नरगिस साहिबा की रहायशगाह पर मौजूद हैं, तमाम चीज़ें आपको दिखाते हैं और मुझसे पूछते भी हैं जनाब कि ये मामला कैसे पेश आया। फ़िल्म स्टार नरगिस जो पिछले 10 सालों से जो है स्टेज की दुनिया से दूर हो चुकी हैं, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी जो है अल्लाह और उसके रसूल के नाम पर वक्फ़ कर दी हुई है जनाब, वो बच्चों की तरह उन्होंने रोना शुरू कर दिया कि यार मेरा और मेरे अल्लाह का जो मामला है, लोग उस पे क्यों बहस करते हैं। दिल ही तो है न संगो खिश्त, दर्द से भर न आए क्यों, रोएंगे हम हजार बार, कोई हमें सताए क्यों। पता नहीं सोने रब को आपकी कौन सी अदा पसंद है कि इतना सब कुछ होने के बावजूद भी आप पॉजिटिव साइड पे हैं। नाज़रीन, ये वो जगह है जहाँ पर नरगिस साहिबा जो हैं वो उस वक्त नमाज की हालत में थी जब उन पर तशद्दुद हुआ कि जब वो सजदा करती थी तो जनाब यहाँ पे आप देखें कि उन्होंने अपना और अपने हस्बैंड का नाम जो है वो इस पे लिखवाया हुआ है। ये मेरे हाथ में एक फतवा है, ये स्क्रीन पर भी चलेगा। इसमें एक खातून है जिसने इनकी किरदार कशी की है, बुजुर्ग खातून है। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इर्तज़ा भट्ट और आप देख रहे हैं नियो डिजिटल। नाज़रीन, सच में फ़िल्म स्टार नरगिस साहिबा की रहायशगाह में मौजूद हूं और आज हम आपको उनकी रहायशगाह दिखाएंगे कि वो नरगिस जिसे लोग किसी ज़माने में डांसर क्वीन कहते थे, आज वो नरगिस कितनी बदल चुकी हैं कि वो कभी जो है सोशल मीडिया के अब सामने भी नहीं आती। इतनी उन पर तशद्दुद हुआ लेकिन उन्होंने अपना चेहरा जो है किसी को नहीं दिखाया। उनकी ज़ाती ज़िंदगी में क्या चल रहा है और ये सारा वाक़या भी उनसे हम पूछेंगे कि ये वाक़या किस तरह पेश आया और क्या हुआ। आइए आपको दिखाते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त हम नरगिस जी की रहायशगाह के अंदर जो है वो दाखिल हो चुके हैं। ये बड़ा खूबसूरत किस्म का, क्योंकि नरगिस साहिबा बड़ी ही जो है चीज़ों से वो सलीके से जो है ना वो बनाती हैं और पसंद भी करती हैं। उन्होंने बाद जगह पे ये भी कहा कि मैंने कभी ज़िंदगी में ये बात नहीं की कि नरगिस शुरू से ही बड़ी अमीर थी। वो कहती जनाब जब हमारे पास पैसे नहीं होते थे तो हमने लंडे के कपड़े भी पहने और जब अल्लाह पाक ने दिया तो बाहर के महंगे से महंगे कपड़े भी पहने। ये इस वक्त हम उनकी एंट्रेंस में खड़े हुए हैं और मेरे पीछे देख सकते हैं उनके साहबजादी की और उनकी बेटी की तस्वीरें जो हैं घर की ज़ीनत बनी हुई हैं। आपको बाकी तमाम चीज़ें भी दिखाते हैं। ये इनका एंट्रेंस एरिया है और इसी घर के अंदर जो है नरगिस साहिबा पर जब तशद्दुद हुआ तो वो अपनी इसी रहायशगाह में मौजूद थी और वो जो है सजदा हालत में थी जब उन पर तशद्दुद किया गया। वो जगह भी आपको दिखाते हैं और नरगिस साहिबा से मुलाकात भी आपको करवाते हैं ताकि आपको अंदाज़ा हो कि यार किस तरह लोग जो है ज़ाती किरदार कशी किसी की करते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त हम ड्राइंग रूम के अंदर दाखिल हो चुके हैं और यही वो कमरा है जहाँ पर हमने देखा कि नरगिस साहिबा की तस्वीर जो है वो सोशल मीडिया पे वो वायरल होती है। मेरे बैकग्राउंड में आप जो देख सकते हैं जिस पे सूरतुल फलक जो है वो लिखी हुई है। ये जब मौलाना तलक जमील साहब के साथ नरगिस जी ने हज जैसी जो है वो सादत हासिल की थी तब उनको वहाँ से गिफ्ट मिला था। और यहाँ पर आप हमें एक चीज़ जो है बड़ी खूबसूरत लग रही है यहाँ पर देखे हुए कि इस पूरे घर में नरगिस जी की कोई ज़ाती अपनी एक तस्वीर भी नहीं है। हमने जब उनसे पूछा कि मिस क्या वजह है कि आप इस पूरे आपके घर में जो माशाल्लाह आपने एक एक चीज़ अपनी मनपसंद बनाई हुई है, एक एक चीज़ आपने जो है बड़ी खुशी से ख़रीदी हुई है, तो आपने अपनी तस्वीर यहाँ पर क्यों नहीं लगाई हुई। तो उन्होंने कहा था कि मैं चाहती हूँ कि मेरा जो माजी है वो कभी ज़िंदगी में दोबारा मेरी आंखों के सामने ना आए, इसलिए मैंने पूरे अपने घर में जो है अपनी तस्वीर जो है वो नहीं लगाई हुई। नाज़रीन, ये वो जगह है जहाँ पर नरगिस साहिबा जो हैं वो उस वक्त नमाज की हालत में थी जब उन पर तशद्दुद हुआ। और एक चीज़ और भी है, इनसे पहले जब एक दफ़ा इन पर तशद्दुद हुआ था तब भी वो नमाज की हालत में थी और अभी भी वो नमाज की हालत में है। मेरा अगर कैमरामैन आपको दिखाए कि वो अपने हस्बैंड से कितनी मोहब्बत करती थी तो इसका जीता जागता सबूत ये है कि जब वो सजदा करती थी तो जनाब यहाँ पे आप देखें कि उन्होंने अपना और अपने हस्बैंड का नाम जो है वो इस पर लिखवाया हुआ है। बेइंतहा वो मोहब्बत करती थी। हमारी जब उनसे ऑफ कैमरा गुफ्तगू हुई तो उनकी आंखों से आंसुओं की एक कितार जो है वो जारी हो गई, ज़िक्र करते हुए कि जनाब वो भी जो मैटर्स थे इनके हस्बैंड के साथ, वो क्या मामला थे, क्या वजह थी, किसकी वजह से वो इतनी दिल बर्दाश्त हुई। बहुत सी वीडियोज़ भी इन्होंने मुझे अपने मोबाइल में दिखाई जिसमें ये हरम में जो है खाना काबा के सामने बैठी हुई हैं और दाड़े मार मार के बच्चों की तरह रो रही हैं। जब मैंने इनसे पूछा कि मैडम ये वीडियो आपने क्यों बनाई थी, क्यों आपने इसको रिकॉर्ड किया, तो उन्होंने बताया कि उस वक्त हरम के सामने मेरे हस्बैंड मुझ पे गुस्सा हुए थे। उन्होंने हरम के सामने ही मेरी कोनी पे, मेरी कमर पर कोनी से तशद्दुद किया और मैं वहाँ पे चीख जो मेरी लगी तो मैंने रोना शुरू कर दिया। और इस वक्त रोते रोते मैंने अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगी, क्या है मेरे रब, मेरे लिए जो बेहतर है, मेरे हक़ में जो बेहतर है वो आप मेरे लिए करो, मेरे नसीब में वो करो। 4 जो हैं हज किए हुए हैं।
یہاں پر ہم اس گھر میں آ کے ہم کوئی نرگس صاحبہ کی فضیلت آپ کو بیان نہیں کر رہے، ہم یہ بتا رہے ہیں کہ وہ عورت جو کسی زمانے میں سٹیج کی سب سے مہنگی رقاصہ تھی، جب وہ پرفارم کرتی تھی، ان کے مطابق ہم نے ان سے پوچھا کہ میڈم جب لاسٹ ٹائم جب آپ نے سٹیج چھوڑا تو اس وقت آپ کتنے پیسے چارج کرتی تھی؟ انہوں نے بتایا اس وقت جو میری فیس تھی 50 لاکھ روپیہ تھی، جو اس وقت کی سب سے مہنگی اور سب سے زیادہ فیس تھی جو میں وہاں پر لیتی تھی۔ لیکن جب میں نے چیزیں ترک کیں تو اس کے بعد جناب میں نے دوبارہ پلٹ کر پیچھے نہیں دیکھا کہ میں نے کہاں پہ جانا ہے اور کہاں پر نہیں جانا۔ اس وقت میں نے مذاق میں ان سے پوچھا، میڈم آپ تو بڑی نامور ایک سلیبریٹی تھی، تو حق مہر تو پھر آپ نے منہ مانگے ہی جو ہے اپنے ہسبینڈ سے آپ نے مانگا ہوگا کہ مجھے تو اتنا حق مہر چاہیے۔ تو آگے سے مسکرانے لگے، ان کے وہ درد زدہ چہرے پر تھوڑی سی مسکراہٹ لانے کی میں نے کوشش کی۔ تو انہوں نے مجھے کہا، میں نے اپنے ہسبینڈ کو تب کہا کہ تم مجھے کیا حق مہر دو گے، میں تو خود ماشاءاللہ جو ہے کروڑوں روپے کماتی ہوں، تم مجھے بس عزت اور پیار اور محبت جو ہے وہ حق مہر میں دینا، مجھے ساری زندگی تم سے اور کچھ نہیں چاہیے۔ یہاں پر ہم نے آج کل ایک چیز دیکھتے ہیں کہ سب سے زیادہ جو جس گھر میں تنقید ہوتی ہے، لڑائی ہوتی ہے، وہ ساس اور بہو کی آپس میں ہوتی ہے۔ کوئی ساس اپنی بہو کو برداشت نہیں کرتی اور کچھ بہویں اپنی ساس کو برداشت نہیں کرتی۔ لیکن یہاں پر جو سب سے خوبصورت چیز جو ہم نے یہاں پر دیکھی ہے، یہ آپ یہاں پر دیکھیں، یہ جناب والد صاحب ہیں، ٹھیک ہے، نرگس صاحبہ کے، یہ جناب انہوں نے باقاعدہ ماجد صاحب ہیں، انہوں کی والدہ کے ساتھ ایک تصویر ہے اور انہوں نے اس کو بڑا خوبصورت سا جو ہے یہاں پر ایک ماربل کے اندر جو ہے اس کو بنایا ہوا ہے، اور یہ نرگس صاحبہ کی اپنی تصویر ہے۔ یعنی کہ ایک چیز تو یہاں پر واضح ہو گئی کہ نرگس صاحبہ عزت دینے والوں میں سے ہے، عزت لینے والوں میں سے نہیں ہے۔ یہ تمام تصویریں، اور ایک چیز جب میں نے بتایا، میں کہا نرگس صاحبہ ہم نے تو آج کل کی خواتین کو ہی دیکھا ہے کہ وہ اپنے ہسبینڈ سے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑتی ہیں، ان پہ تنقید کرتی ہیں، تو کیا کبھی آپ کی بھی لڑائی ہوئی تھی ماجد صاحب سے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں ان کی اتنی عزت کرتی تھی، اور ابھی بھی اس واقعے سے پہلے، کہ وہ جب آگے چلتے تھے تو میں نے کبھی ساری زندگی جو عرصہ 10 سال ان کا بڑا محبت میں گزرا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ، کہ ان عرصہ 10 سالوں میں نے کبھی زندگی میں ان سے آگے چلنے کی ہمت نہیں کی۔ نرگس صاحبہ نے اپنے بچوں کو کینیڈا میں کیوں جو ہے منتقل کیا؟ کیونکہ یہاں پر آپ دیکھ لیں کہ ماشاءاللہ ملین ایئرس ہے ان کے، ایک نہیں دو نہیں سینکڑوں گھر ہیں جو یہاں پر انہوں نے اپنی کمائی سے بنائے۔ بہت سے لوگ کریکٹر اسیسینیشن بھی کرتے ہیں کہ شاید جو سٹیج کی رقاصائیں ہوتی ہیں جناب، پتہ نہیں کس طریقے سے وہ پیسہ کماتی ہیں۔ تو بڑی خوبصورت بات جہاں پہ نرگس صاحبہ نے کہی، انہوں نے کہا جناب کہ میرے بارے میں حلفاً اعلان کرتی ہوں، آج یہاں پر کھڑی ہوئی ہوں، کوئی ایک شخص ثبوت لے کے آئے کہ نرگس نے فلاں بندے کو بلیک میل کیا ہے، اس کا پیسہ کھایا ہے، فلاں بندے کے ساتھ اس نے کچھ نہ کچھ دو نمبری کی ہے، تو جو ایک چور کی سزا ہے وہ سزا میں لینے کے لیے تیار ہوں۔ انہوں نے اپنے کریکٹر کے بارے میں اتنا بتایا۔ آپ کو پتا کہ ہم لوگ میڈیا کے لوگ ہیں تو ہمارے منہ سے ایسا سوال نکل ہی آتا ہے، تو میں نے کہا میڈم اتنا پیسہ ہاؤ از اٹ پاسبل؟ انہوں نے بتایا کہ ہم نے جب میری ایک خواہش تھی کہ میں جناب میں انویسٹمنٹ کروں، مجھے شروع سے ہی بزنس وومن بننے کا شوق تھا، تو اس لیے میں نے اپنے جو پیسے ہیں انویسٹ کیے۔ جی مس کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ، اللہ عز و جل نے جو فتح من تشاء و تذل من تشاء، پتہ نہیں سونے رب کو آپ کی کون سی ادا پسند ہے کہ اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی آپ پازیٹیو سائڈ پہ ہیں، کیونکہ آپ کے بہت سے چہرے ہیں جو ہم لوگوں سے سنتے ہیں، ہمیں نہیں پتا تھا کہ آپ نے، کئی لوگوں نے ہمیں یہ بھی بتایا ایون کہ آپ نے ان کا جو ہے مہینے کا خرچہ اٹھایا ہوا بتائے گا۔ پاکستان کے ایک سپر سٹار ہیں، جب انہوں نے ان کی صاحبزادی نے اس انڈسٹری میں قدم رکھا تو یقین مانیں انہوں نے اپنی بیٹی کو ایک چیز کہی کہ تم نے اپنا کردار جو ہے وہ نرگس جیسا بنانا ہے۔ تو یقین مانیں کتنا پراؤڈ ہوگا ان کے لیے کہ ایک باپ اپنی بیٹی کو یہ کہہ رہا ہے کہ تم نے اپنا کردار نرگس کی طرح بنانا ہے۔ تو ہم لوگ تو کسی کا کریکٹر دیکھ کے اچھالنا شروع کر دیں، یار وہ کیا تھی 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی۔ دیکھیں جی حج پہ بھی اللہ نے بلایا نا ان کو، ایک حج نہیں، دو حج نہیں، ماشاءاللہ 4 حج کیا، اور ایک حج انہوں نے حج اکبر کیا ہے جو اللہ پاک نے انہیں نصیب کروایا۔ عمرے تو انہوں نے بے انتہا کیے ہیں۔ وہ کہتی ہیں جناب مجھے کسی چیز کا نہیں رونا آیا، مجھے لوگ کہتے ہیں نا کہ نرگس یہ ہے، نرگس وہ ہے، نرگس چورنی ہے، نرگس لٹیرنی ہے، میں خوش ہوتی کہ ٹھیک ہے یار، میں اس فیلڈ میں تھی، لوگوں نے تانے لگائے میرے پر، لیکن جب لوگوں نے یہ کہا نا کہ جناب یہ سب ڈرامے ہیں، یہ دکھاوے ہیں، یہ اپنا اسلام بیچ رہی ہے، اپنا یہ بیچ رہی ہے، اس نے کہا میں اسلام آپ سے تھوڑی ہوں۔ انہوں نے کہا 1998 سے لے کے اب تک
میں نے کوئی نماز نہیں چھوڑی. بہت سے لوگ جو ہے سوشل میڈیا پر تنقید کر رہے ہیں، لیکن ہزاروں لوگ ایسے ہیں جو نرگس صاحبہ کا پازیٹیو چہرہ دیکھنے پر بہت زیادہ خوش ہیں. یار یہ وہ نرگس تھی جس نے اتنے کام کیا اور آج اللہ پاک نے جناب اس کو اپنے اتنے قریب کر لیا. یہ میرے ہاتھ میں ایک فتویٰ ہے، یہ اسکرین پر بھی چلے گا. اس میں ایک خاتون ہے جس نے ان کی کردار کشی کی ہے، بزرگ خاتون ہے. اس نے نہ صرف ان کے حج و عمرہ کے بارے میں بات کی ہے، بلکہ یہاں تک کہہ ڈالا کہ تم نے یہ جو حج و عمرہ کیا ہوا ہے اللہ سود سمیت تمہیں واپس کرے گا، تمہارے منہ پر مارے گا تمہاری یہ نیکیاں. تو لازم بات ہے اگر آپ کسی بندے پہ یہ بات کریں یار تو جو نماز پڑھنے جا رہے ہیں نا، اللہ نے تیرے منہ تو یہ نمازاں مارنی ہے، تو آپ کو رونا نہیں آئے گا، آپ اپنے رب کی بارگاہ میں گر گرائیں گے نہیں کہ میرے رب مجھ سے کیا غلطی ہو گئی، کہ اگر میں نے اپنی اس چمکتی ہوئی لائف کو چھوڑا صرف تیرے ڈر سے، تیرے خوف سے، تو آج تیری مخلوق مجھے ٹگے ٹگی باتوں میں ذلیل کرے گی، میرے ساتھ یہ سلوک کرے گی. تو تب انہوں نے جو سوال جامعہ نعیمیہ کے جو ہیں جب ان سے پوچھا تو انہوں نے اس کا جواب دیا. انہوں نے بتایا انہیں کہ یہ کوئی شخص کو حق حاصل نہیں ہے جو اسلام کہتا ہے کہ آپ کسی کے حج و عمرہ پر بات کرو. اسلام میں تو یہ بھی ہے کہ انسان اگر نیک نیت سے اللہ کا گھر گھوم کے آ جائے تو وہ ایسا ہے جیسے ماں کے پیٹ سے نکلا ہے. تو یہ بہرحال زندگی ہے. ماشاءاللہ انہوں نے 4 حج کی ہیں، سینکڑوں عمرے کی ہیں. باقی دلوں کے راز اللہ کی ذات جانتی ہے کہ انسان کیسا ہے کیسا نہیں ہے. بہرحال اس خاتون کے خلاف قانونی نوٹس بھی جاری ہو چکا ہے اور جو فتویٰ بھی ایک آ گیا ہے، اور ان لوگوں کے لیے بھی تنبیہ ہے کہ آپ اپنا جو ہے اسلام درست کریں، اپنا قبلہ درست کریں. یہ نہ ہو کہ نرگس صاحبہ کو یا نرگس صاحبہ جیسی جو دیگر خواتین ہیں ان کو برا کہتے کہتے آپ خود جو ہے اللہ کی پکڑ میں آ جاؤ. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں جی، اللہ حافظ.